قال ان تلد الامت ربتها, جب تم دیکھو گے کہ لونڈی اپنی مالکہ کو جنے گی. اس کا مفہوم کیا ہے؟ اکثر کے نزدیک یہی ہے کہ اتنی سرکش ہو جائے گی اولاد کہ بیٹیاں جو عام طور پر زیادہ جو ہیں وہ اپنے والدین کا ادب کرنے والی اور زیادہ جو ہے اپنی بات کو اپنی آواز کو پست رکھنے والی, ان کا حال یہ ہو جائے گا کہ گویا کہ اپنی ماؤں کی مالکہ ہیں, مائیں ان سے ڈریں گی کہ ان کی کسی غلط بات میں نے ٹوک دیا تو پتہ نہیں پلٹ کر یہ کیا کہہ دیں. زیادہ زبان خاموش رکھیں, زبان بند رکھیں. ان تلد الامت ربتها, یہ لونڈی اپنی مالکہ کو جنے. وان تر الحفاۃ العراۃ العالۃ رعاء الشاۃ یتتاولون فی البنیان, اور یہ کہ تم دیکھو کہ بھوکے ننگے اور چرواہے بکریوں کے چرانے والے ننگے بدن ننگے پیر وہ اونچی اونچی عمارتیں بنائیں اس میں مقابلہ کریں. اب یہ صورتحال وہ ہے, نوٹ کر دیجئے کہ یہ دوسری جو ہے کیفیت یہ آج عالم عرب میں صد فیصد نظر آ رہی ہے. اس لیے کہ حضور سے پوچھا بھی گیا تھا, یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت میں اضافہ ہے, حضرت جبرائیل نے پانچواں سوال کیا, یا رسول اللہ ومن اصحاب الشاء الحفاۃ الجعاء العالۃ, یہ کون ہیں جو بھوکے ننگے ننگے پاؤں اور بکریوں کے چرواہے؟ فرمایا العرب, وہ عرب ہوں گے. اور یہ منظر آج ہمارے سامنے ہے, دبئی کہاں سے کہاں پہنچا ہوا, 100 سال پہلے ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا, پہننے کو کپڑے نہیں ہوتے تھے, پاؤں میں جوتے نہیں ہوتے تھے, پورے عرب کا معاملہ بھی یہی تھا. یہ معاملہ جو ہے تو تقریباً 70-80 برس ہوئے ہیں کہ صورتحال بدلی ہے, جب کہ تیل دریافت ہوا اور تیل نکلنا شروع ہوا, لیکن اب کہاں تک پہنچ گیا ہے اس کا آپ اندازہ کیجیے. صحراؤں میں گلو گلزار, آپ اگر ابو ظہبی کے ایئرپورٹ سے جائیں ابو ظہبی شہر تو درمیان میں آپ کو پورا ایسا نقشہ نظر آئے گا جس سے کہ یہ تو چمنزار ہے, اس لیے کہ سڑک کے دونوں طرف اونچے اونچے پشتے بنا دیے ہیں تاکہ اس سے آگے نگاہ نہ جائے, اس سے آگے نگاہ جائے گی تو صحرا نظر آئے گا, چٹیل بنجر, زیادہ نگاہ رہے گی انہیں پشتوں کے اندر اندر. اور اس میں ہر جگہ گھری ہے جو ہری بھری گھاس ہے اور پھول کے پودے ہیں اور نہایت خوبصورت منظر ہے. یہ آپ دبئی میں دیکھ لیجئے, یہ آپ ابوظہبی میں دیکھ لیجئے, ان کے کارنش جو ہیں جو ساحلی سڑکیں ہیں پورے امریکہ میں, کہیں میں نے ایسا جو ہے آراستہ پیراستہ اور عالی شان اور خوبصورت میں نے کہیں کارنش جو ہے کہیں جو ہے ساحلی سڑک ایسی نہیں دیکھی جیسے وہاں. اب جدے کے اندر بھی یہی حال ہے, ریاض کا کیا حال ہے, جدہ کے اس کے سال میں ہے, اور دبئی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے بعد جو ہے ابھرنا شروع ہوا لیکن وہ سب سے آگے نکل گئے. 7-star ہوٹل, یہ حال ہے اس عرب کا جس کے بارے میں فرمایا تر الحفاۃ العراۃ العالۃ رعاء الشاۃ یتتاولون فی البنیان. یتتاولون یہ باب التفاعل سے آیا ہے, ایک دوسرے کا مقابلہ کرنا.